السلام علیکم ناظرین، میں ہوں خالد بنگش کے شاہ نیوز کے پی کے ساتھ۔ اس وقت میں پنجا گلی میں ایک پی ٹی آئی کے بہت ہی نامور شخصیات کے ساتھ موجود ہوں، تو آئیے ملتے ہیں ضرب الخان سے۔ السلام علیکم صاحب، بڑی مہربانی آپ کی شاہ نیوز کی اور خالد بنگش اور شاہی کی کہ آپ لوگوں نے وقت دیا۔ میں پہلی دفعہ پنجا گلی آیا ہوں کیونکہ ایز اے ریجنل پریزیڈنٹ میرے پاس اتنا ٹائم نہیں تھا، پورا ہزارہ تھا، تو میں اپنے ووٹ کے لیے بھی یہاں نہیں آیا تھا۔ لیکن میرے جب میں وزیراعلیٰ کا مشیر تھا اور ان اپوزڈ ایم پی اے بھی تھا، اس سے پہلے بھی طورغر کا ایم پی اے میں رہ چکا ہوں، میرا بھائی رہ چکا ہے، میں نے پچھلے دور کے پی کے میں جب گورنمنٹ تھی تو خان صاحب کے ساتھ کافی جگہوں کا وزٹ کیا، کوہستان کے جس طرح سپٹ ویلی، موڑو، کمراٹ اور کئی ایسی جگہیں جو تھی، اور جب ہم میں اور خان صاحب ادھر سے گزرتے تھے تو مچائی پیک جو تھا، جو نمل ڈب ہے، یہ ساری چیزیں ایریل سروے تو میں نے کیا تھا۔ اب اللہ کا فضل ہے کہ آتف خان ایک انرجیٹک منسٹر ہے، ہمارا سینئر وزیر ہے، اور وہ اس میں بہت کین انٹرسٹ لیتا ہے، دلچسپی لیتا ہے کہ ایسی جگہ جو یعنی ٹورزم کے حوالے سے اہم ہے وہاں پر وہ خود جائے، اور کافی علاقوں کا اس نے وزٹ بھی کیا ہے اور دلچسپی لیتا ہے کہ وہاں ہم ڈیولپ کریں۔ اور چونکہ یہ طورغر، تنول اور اگرور یہ، اور کوہستان ایریا جو ہے بٹاگرام، یہ پسماندہ علاقے ہیں، تو طورغر میں مجھے جب یاد ہوتا تھا یہاں پر پاپی کی کلٹیویشن ہوتی تھی، وہ یو ایس ایڈ آنے سے وہ ختم ہو گئی، اس طرح جنگلات کی بے درخت کٹائی ہوا کرتی تھی اگرور، تنول اور طورغر میں، وہ بھی بند ہو گئی، تو روزگار کا بھی مسئلہ پیدا ہو گیا۔ تو روزگار کے سلسلے میں جو خان صاحب کا ویژن ہے کہ یہاں پر ٹورسٹ اسپاٹ بنائے جائیں تاکہ دور دراز سے لوگ آئیں، ایریا ایکسپوز ہو، اور یہاں ان لوکل لوگوں کا روزگار بھی ہو، تو انشاءاللہ اس سلسلے میں بہت جلد میں آتف خان کو ادھر لاؤں گا۔ اور یہ بلکہ جو پنجا گلی ہے یہاں پر، یہ تو سیلف یعنی لوگ خود بخود آتے ہیں، جب ہم نے میڈیا میں دیکھا اور آپ لوگوں کی یہ پتہ چلا، اور جب آپ لوگوں نے نمل ڈب مجھے شو کیا کہ وہ تو اس سے بھی اعلیٰ، بڑے بڑے گراؤنڈ ہیں، پانی بھی ہے، ساری صرف روڈ اور یہ سہولتیں چاہیے، تو انشاءاللہ تعالی اس میں خان صاحب کا وین ہے اور اس میں آتف خان کا جو انٹرسٹ ہے، اس سے ہم ضرور فائدہ لیں گے اس علاقے کے لیے تاکہ لوگوں کی ترقی بھی ہو۔ جی آپ نے سنا ضرب الخان کے تاثرات، آپ نے دیکھے اور انہوں نے بتایا، ہم لوگ ان سے اپیل کرتے ہیں کہ جو نمل ڈب ہے خصوصی طور پہ، جو بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے، تو اس تک روڈ تعمیر کیا جائے، تو اس بارے میں سر آپ کچھ کریں گے، آگے یہ بات لے کے جائیں گے، نمل ڈب تک روڈ نہیں ہے ورنہ نمل ڈب بہت خوبصورت علاقہ ہے۔ نہ نہ ان شاء اللہ تعالیٰ یہ تو ضرور، بلکہ ایسے دور علاقے جو کہ یہ تو بہت قریب ہیں اور یہاں پر تو چند کلومیٹر کے روڈ ہیں، تو انشاءاللہ یہ تو کوئی پرابلم ہی نہیں ہے، انشاءاللہ ضرور اس پر کام ہوگا۔ بلکہ خان صاحب کا تو اس طرح بھی ہے کہ ایک دفعہ میں ادھر سے ان کے ساتھ ہیلی کاپٹر میں گزر رہا تھا، تو ان نے تو یہ بھی کہا تھا کہ اگر ادھر ہم ایسا کوئی کام کریں بجائے کہ بڑے ہوٹل اور وہ لائیں، تو ادھر کے لوکل جن کے گھر ہیں یا ادھر رہتے ہیں دور دراز علاقے میں، تو انہی کو ہم گورنمنٹ کی طرف سے فنڈ دیں، وہ جس طرح کی تین چار کمروں کا اس نے اپنے لیے گھر بنایا جس میں واش روم ہو، بجلی ہو، ساری سہولتیں ہوں، تو وہ خود بھی رہے اور جو گیسٹ آئے تو ان کے لیے بھی یعنی وہ استعمال ہو، تو اس کی انکم بھی ہو۔ تو خان کا تو اس سلسلے میں بہت زبردست ویژن ہے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جب سے ہمیں حکومت ملی ہے تو ایسے مسائل سابقہ حکومتوں کے آئے ہیں کہ، اور اوپر سے کشمیر کا مسئلہ، لیکن ریسنٹلی دو دن پہلے، آج یکم تاریخ ہے، یہ تقریباً 28 تاریخ کو میں اور آتف خان ایک جگہ تھے اور یہ بات میں نے کی ہے، جو کہ شاہ صاحب نے مجھے اس کے کلپس بھیجے تھے، ان سے بات کی اور وہ ایگری ہے، انشاءاللہ وہ آئے گا، اور اگر آپ پہلے بتاتے تو اس دن جو روڈوں کا اس نے اعلان کیا تو اس میں میں شامل کر دیتا، لیکن شاہ صاحب یہ سامنے کھڑے ہیں، انہوں نے مجھے لیٹ بتایا، اور جب میں نے یہ پکچر اور یہ دیکھی تو بہت زبردست ایریا ہے،
اس کو صرف اوپن کرنا ہے تاکہ دور دراز سے آپ خود اندازہ لائیں 10 لاکھ کے قریب اس دفعہ ناران اور اس طرح 10 لاکھ سے زیادہ معلوم جب اسوات لوگ گئے تھے اور روڈ بھی اب موٹر وے چونکہ انشاءاللہ نیکسٹ منتھ کھلنے والا ہے اس کھلنے سے مزید پنجاب اور سندھ اور دور دراز سے لوگ آئیں گے تو ادھر ہمیں چاہیے کہ یہ ہم ایکسپوز کریں اور اس میں ایک میں آپ لوگوں کا بھی شکر گزار ہوں شان ٹی وی کا کہ آپ لوگوں نے بڑی محنت کی اور ان کو یعنی اجاگر کیا تو اس میں آپ کی محنت کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا ہے جی ایک چیز ہم نے جو سروے کیا ہے اس کے مطابق اگی سے سمل بوڑ کے رستے جو روڈ ہے وہ نمل ڈب تک کافی قریب ہے پنجا گلی سے یا مچائی سر سے کافی دور پڑتا ہے تو اس بارے میں ہم چاہتے ہیں کہ آپ اس بارے میں کوئی ایسی کوشش اپنی کریں کہ یہ سمل بوڑ کے رستے سے نمل ڈب تک یہ روڈ کی تعمیرات ہو سکے تو اس بارے میں آپ کوئی کوشش کریں گے جی انشاءاللہ ضرور بنگش صاحب جس طرح آپ نے بات کی تو میں تو یہ حیران ہوں بلکہ کہ انگریز برطانیہ دور میں نبل ڈب جو تھے انگریز وہ برٹش ہوا آئے تھے اور انہوں نے یہ جگہ دریافت کی اور بدقسمتی ہے کہ ابھی تک ہمیں پتہ نہیں چل سکا یہ ہماری بدقسمتی تھی لیکن ہمارے لوگ کو غلط قسم کے چونکہ یہ ٹمبر میں اور ان چیزوں میں ملوث تھے یہ نہیں تھا یہ آئیڈیا اور وین تو عمران خان صاحب نے دیا ہے تو اس سے یہ تو بہت شارٹ روڈ ہے اور انشاءاللہ ہم سمل بوٹ کے راستے سے نبل ڈب جو ہے وہ آئیں گے اور بلکہ ایسے ہمیں دن بتائیں کہ چونکہ اب تو دھند سی ہے تو نیچے بڑا ایریا نظر نہیں آیا تھا ادھر سے جو میں نے دیکھا ہے کہ دربند اور جھیل نظر آتی ہے تربیلا ڈیم تک تو نمل ڈب سے تو کافی ایریا نظر آئے گا اور یہ تو اتنا بہترین ہے کہ فارنر جو ٹورسٹ ہیں ان کو بھی یہ اٹریکٹ کر رہا ہے تو انشاءاللہ تعالی اس میں ہر ممکن ہم کوشش کریں گے اور اس کو ڈیولپ کریں گے جی شکریہ یہ تھے جی زرغل خان اور انہوں نے بتایا کہ سمل بوٹ کے رستے سے ان کی کوشش رہے گی کہ وہاں سمل بوٹ سے اوپر روڈ بنایا جائے نمل ڈب کا کیونکہ نمل ڈب جو ہے وہ بہت ہی خوبصورت پوائنٹ اگی وادی اگرور یا تورغر کے علاقے کا سب سے خوبصورت پوائنٹ ہے مگر بدقسمتی سے اس کے اوپر کوئی توجہ نہیں دی گئی تو پی ٹی آئی گورنمنٹ سے ہماری پوری پوری امیدیں ہیں کیونکہ یہ ٹوریزم کو کافی انہوں نے ہائی لائٹ کیا ہے اور کافی اس سال جو ہے ریکارڈ توڑے تو اس پہ سر آپ مزید کچھ کہنا چاہیں گے میں یہ تو کوشش ہونی چاہیے اور آپ جیسے یوتھ جو ہے ینگ نا ان کی وجہ سے حالانکہ سیاستدان چاہتے ہیں کہ وہ کام کرے لیکن پریارٹی ہوتی ہے اللہ کے فضل سے میں یہ نہیں میں 6 دفعہ قومی اسمبلی لڑا ہوں رنر رہا ہوں جیتا بھی نہیں ہوں اور اس کے باوجود میں ریجنل پریزیڈنٹ تھا ایم پی اے بھی نہیں تھا لیکن اللہ کا فضل ہے کہ یہ اعزاز مجھے حاصل ہے کہ ہزارہ میں آج تک 5 تو وزراء اعلیٰ رہے ہیں اور کتنے وفاقی وزیر رہے ہیں لیکن یہ اعزاز اللہ تعالیٰ نے مجھے دیا کہ ایک سمپل میں وزیر اعلیٰ کا کوآرڈینیٹر تھا ایک معمولی عہدہ تھا لیکن میں نے ہزارہ میں 2 ضلعے اور 9 تحصیلیں بنائیں تو یہ اعزاز اللہ تعالیٰ نے مجھے دیا اور پھر اس کے بدلے یا کوہستان تک میں گیا اور یہ اعزاز پورے کے پی کے میں مجھے حاصل ہے کہ لوگوں نے مجھے بلا مقابلہ ایم پی اے منتخب کیا اور یہ ریکارڈ ہے آج تک یہ ریکارڈ کوئی نہیں توڑ سکا تو یہ بڑا اعزاز کی بات ہے تو کیوں نہیں ہم اپنے علاقے کو ترقی نہیں دیں گے انشاءاللہ ہمارا تو مقصد یہ ہے اور جب سے آپ اب یہ دیکھیں نا یہ میں کالا ڈاکہ بیٹھا ہوں لوگ کہتے ہیں کہ کالا ڈاکہ میں ترقی نہیں ہوئی ہے آپ اگی کے ہیں اگی میں انگریزوں نے قلعہ بنایا تھا اس وقت پرانے وقتوں میں ادھر انٹر کالج تھا جبکہ 1985 سے پہلے پورے کالا ڈاکہ جس کو تورغر کہتے ہیں ایک اسکیم بھی نہیں تھی نہ واٹر سپلائی اسکیم نہ کوئی روڈ نہ کوئی اسکول نہ کوئی ہاسپٹل کوئی چیز نہیں تھی اور 1985 میں جب زرین گل باچا پہلی دفعہ ایم پی اے بنا تو اس سے لے کر 2 دفعہ ہم نہیں بھی بنے بلکہ 3 دفعہ اس طرح واقع ہوا لیکن اس کے باوجود آج تورغر میں 400 کے قریب پرائمری اسکول ہیں یہ سب زرین گل اور زرگل نے بنائے ایک اسکول کوئی بتا دے کہ کسی اور نے بنایا
یہاں پر جتنے بھی بی ایچ یو ہیں وہ سب گل برادران نے بنائے، یہ جتنے بھی روڈ ہیں یہ سب گل برادران نے بنائے، اور 13,000 سے زیادہ واٹر سپلائی اسکیمیں یہ بھی گل برادران نے بنائی ہے، کوئی اسکیم ٹھیک ہے؟ ایک ضلع این پی حکومت میں اجی نمروز نے بنایا ہے، وہ ضلع بنایا تھا، لیکن اس سے پہلے وہ اس بدلے میں بنایا گیا کہ لیک محمد خان ایم این اے تھا اور نمروز خان ایم پی اے تھا اور اس کی قبائلی آزادانہ حیثیت تھی، اس کے بدلے ان کو ضلع دیا گیا، جبکہ میں نے کسی شرائط کے بغیر ہزارہ کو 2 ضلع اور 9 تحصیلیں دی اور اس طورغر کو بھی ایک تحصیل بنایا، اور یہ اعزاز بھی مجھے حاصل ہے کہ کے پی کے میں سب سے چھوٹی تحصیل جو ہے 3 یونین کونسلوں کی، وہ اعزاز بھی اللہ تعالیٰ نے مجھے دیا کہ میں نے بنایا ہے، اور پورے پاکستان میں سب سے چھوٹا ضلع جس کو کولئی پالس کہتے ہیں اس کا بنانے والا اور بانی وہ بھی اللہ کے فضل سے میں ہوں۔ تو انشاءاللہ تعالی ہمارا وی این اے کہ ہم علاقے کو ترقی دینا چاہتے ہیں، اور انشاءاللہ بغیر اقتدار کے، بغیر ووٹوں کے، بغیر کسی لالچ کے، انشاءاللہ تعالی ہمارے وس میں جو کچھ بھی ہوگا وہ غریب عوام کے لیے اور اس پسماندہ علاقوں کے لیے ہوگا۔ ہاں سر، یہ شان اس کے پی کے ایک چھوٹی سی کاوش ہے، مگر ہم نے کافی جگہوں کو ہائی لائٹ کیا اور خاص طور پہ نمل ڈب کو کیا، اور ہمارے ہائی لائٹ کرنے کے بعد کافی لوگ نمل ڈب کی طرف گامزن ہیں اور وہاں جاتے ہیں، اور مطلب 3 سے 4 گھنٹے پیدل جا کے بھی وہ نمل ڈب تک پہنچتے ہیں۔ تو آپ شان نیوز کے پی کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ میں شان نیوز کے پی کے کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ایسے علاقے جو ہمارے علاقے طورغر، اگرور اور تناول میں تھے، انہوں نے ہائی لائٹ کیے اور ہمیں مجبور کیا کہ وہ ہم نے آگے اعلی احکام تک پہنچائے۔ انشاءاللہ اس میں نیشنلی، اور میں اس میں 200% مطمئن ہوں، چونکہ میں جانتا ہوں کہ عاطف خان کس طرح کریٹو اور بڑا زبردست انرجیٹک قسم کا سینئر وزیر ہے کہ جو کام کرنا چاہتا ہے اور خان کے وی این کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں، تو انشاءاللہ میں مطمئن ہوں کہ انشاءاللہ بہت جلد اس پر ہم کام شروع کریں گے، اور میں شان ٹی وی نیوز کا اور خالد بنگ صاحب کا، شاہ صاحب کا میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ شکریہ جی، یہ ہم لوگ بھی آپ کے بڑے مشکور ہیں، آپ نے ٹائم نکالا ہمارے لیے۔ تو جی، یہ ویوز تھے زرگل خان کے، تو ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی اس پہ کام شروع ہو، پنجا گلی میں بھی ٹوریزم پوائنٹ بنے، مچائی سر میں بھی بنے، اور نمل ڈب کے لیے خصوصی روڈ بنے اور وہاں پوائنٹ بھی بنے۔ تو یہاں سے آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔